وشرفك قطعه نسبتي وكرمك سب قريب. اپنے کرم سے سرکار سب سے قریب ہے اور شرف ایسا ہے کہ ان کے شرف سے کسی کے شرف کو کوئی نسبت نہیں. سبحان اللہ. جبھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ محبوب کا نام ملایا ہے. ایمان ہمارا سارے انبیاء پر ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نام کے ساتھ توحید کے کلمے کے ساتھ اللہ نے نام کس کا ملایا ہے؟ جو نبی الانبیاء ہے. تو یہ ایسا شرف ہے کہ اس شرف پر جو ہے سارے شرف قربان. یہ ایسا شرف ہے کہ سب کا شرف جو ہے ان کے شرف سے وابستہ. وہ شرف کے قطعہ نسبتیں وہ کرم کے سب سے قریب ہیں. کوئی کہہ دو یا سمید سے کوئی کہہ دو یا سو امید سے وہ کہیں نہیں وہ کہاں نہیں. کوئی کہہ دو یا سو امید سے وہ کہیں نہیں وہ کہاں نہیں. کوئی کہہ دو یا سو امید سے یہ نہیں کہ خلد نہ ہو نکو ان کوئی کی بھی ہے آبرو. نعت کہنا اعلی حضرت سے کوئی سیکھے. لوگوں نے محبت میں غلو کیا, کچھ لوگوں نے محبت میں غلو کیا اور کچھ لوگوں نے عداوت میں بے ادبی میں تقصیر کی. اور الحمدللہ ہمارا دین جو ہے وہ صراط مستقیم ہے. ہمارا دین جو ہے وہ راہ وسط ہے. خیر الامور اوسطھا, سرکار فرماتے ہیں کہ سب باتوں میں سارے معاملات میں بہترین روش جو ہے وہ روش ہے جو بیچ کی روش ہے. تو ہمارے یہاں نہ افراط ہے نہ تفریط ہے. سرکار فرماتے ہیں لا تطرونی کما اطرت النصارى المسیح ابن مریم, مجھے میری مدح میں ایسا غلو مت کرو جیسا کہ نصارا نے مسیح ابن مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں کیا. ایسا غلو مت کرو یعنی ہماری یہ قسمت ہے الحمدللہ, اور یہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ روش عطا فرمائی ہے کہ سرکار کی محبت میں بھی وہ سرکار کی شریعت کے دائرے سے باہر نہیں نکلتے ہیں, شریعت کے اندر ہی رہتے ہیں. اور حقیقی محبت یہی ہے, حقیقی محبت یہی ہے کہ محبوب کی مرضی کے خلاف کوئی بات نہ ہو رہے. تو لوگوں نے جنت کی تعریف, طیبہ کی تعریف میں بہت سے لوگوں نے اشعار باندھے تو جنت کی توہین ہو گئی. لیکن اعلی حضرت فرماتے ہیں یہ نہیں کہ خلد نہ ہو لکھو, ایسا نہیں ہے کہ خلد جو ہے وہ اچھی چیز نہ ہو. وہ تو بڑی اچھی چیز ہے, وہ نکوئی کی بھی ہے آپ, وہ تو اچھائی کی بھی آبرو ہے. آگے فرماتے ہیں یہ نہیں کہ خلد نہ ہو نکو وہ نکوئی کی بھی ہے آبرو مگر مدینے کی آرزو جسے چاہے تو وہ سما نہیں مگر مدینے کی آرزو
جس چاہے تو وہ سامان مگر مدینے کے آرزو جس چاہے تو وہ سامان وہی لا مکہ کے مکی ہوئے اللہ سر عرش تخت نشین ہوئے وہی لا مکہ کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے اب خدا کو کیسا مانو اعلی حضرت سے سنو فرماتے ہیں یہ نبی ہے جس کے لیے مقام یہ نبی ہیں جن کے ہیں یہ مقام وہ خدا ہے جس کا مقام نہیں یہ نبی ہے جن کے ہیں یہ مقام وہ خدا ہے جس کا مقام سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر سبحان اللہ عرش پر گزر ہے اور فرش کے چپے چپے پر نظر ہے تو اب نتیجہ کیا نکلا نتیجہ یہ نکلا کہ ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تم پہ عیار نہیں ملکوت و ملک اللہ نے ملکوت و ملک کا سرکار کو مشاہدہ فرما دیا دنیا کی آخرت کی عرش کی کرسی کی زمین و آسمان کی کوئی شے ایسی نہیں ہے جو سرکار ہو چکی ہے سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تم کہے آیا نہیں ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تم پہ آیا نہیں ترا قط نادر قہر ہے کوئی مثل ہو تو مثال دوں ترا قط نادر قہر ہے کوئی مثل ہو تو مثال سبحان اللہ ایسا قد کسی کا ہوگا سرکار کا قد جو تھا وہ درمیانہ لیکن اس قد کا معجزہ یہ تھا اس سراپا کمال کا یہ معجزہ تھا کہ جب تشریف رکھتے تو سب سے اونچے نارے شراقت تو نادر دہر ہے کوئی مثل ہو تو مثال نہیں گل کے پودوں میں ڈالیاں کہ چمن میں سرو چمن نہیں گل کے پودوں میں ڈالیاں کہ چمن میں سرو چمن نہیں جس کے رنگ کا دوسرا نہ تو ہو کبھی نہ کبھی ہوا نہیں جس کے رنگ کا دوسرا نہ تو ہو کبھی نہ کبھی ہوا کہو اس کو گل کہے کیا بنے کہو اس کو گل پڑھیے ہمارے سنگ پڑھا نہیں جاتا مجھے کہو اس کو گل کہے کیا بنے کہ گلوں کا ڈھیر کہاں نہیں